دعا جو ہو رہے امام زمانہ علیہ الصلوۃ والسلام بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم كن وليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه رزقا طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج آل محمد وأهلك آكام بارے لازم عبادت اپنی عظیم بارگاہ وچ قبول فرما پانی آندے سب فضا وچ ہی حاضرین دی حاضری قبول فرما ذکر شبیر دے صدقے مرحومین دے درجات بلند فرما میرا اللہ بے اولاد عزتداراں کو مات میں اولاد عطا فرما ذکر دے صدقے قیدیاں کو رہی عطا فرما مالک جتنے عزتدار ہیں ذکر جسا کے دے اجر عظیم عطا فرما بھائی فضل عباس مظہر مالک انہاں دی زندگی دراز فرما بچاں دی زندگی دراز فرما جتنے محباں میرے جو ہوئے جن قبول فرما مالک حسین بحقے حسین بحقے صفی ازائے حسین بحقے ذکر حسین سارے پردے والے وارث دے جن ظہور فرما مالک جنت البقیع علی بی بی دی عزت واسطے خالی ولی حسین دی عزت واسطے ساری دعا کو شرف قبول کی عطا یہ سارے کو مولا امام حسین بادشاہ دے گھرانے کو تا کہنا قیامت و بعد شان جائیں بندے امین اکھے دعاؤں دی قبولیت واسطے بابا سے بلند سر اللہ او میک دعا دے نعرہ تکبیر سارے عبادت فرماؤ نعرہ تکبیر اجڑی بھائی جی کرے نعرہ رسالت سونے نبی دا سونا نام اے سونا کر کے چاہو نعرہ رسالت اگلا نا ہر بندے دے بس دی گل ہی نہیں ہر بندہ چاہ سکدا ہی نہیں جیڑا سچا سچو ہوے مولا دے موالی حلالی او کوئی نصیب تھیندے یک زباں ہو کے اونچے آواز نال نعرہ حیدری ماشاءاللہ یک زباں ہو کے اونچے آواز نال نعرہ حیدری یا علی مشکل کی شاعری ذکر پاک دی قبولیت واسطے بابا سے بلند سلوات پڑھو مدینے والے تھوڑا ٹرے قبول فرما جو چاہندے ہو ذکر دے وارث ذکر دے مالک عطا فرما جڑے بندے امینا دے مالک انہاں تے راضی تھی جڑے نہیں آ سکدے مالک توفیق دے آمین کوئی زور جبر دا نہ نہیں ہوندا جو بندہ مونڈے تے ہتھ رکھ کے آکھے کہ میں مولا دے ظہور دی دعا منگی تے تو آمین آکھ آمین قبول زور جبر نال تھیندی وی نہیں او قبول ہوندی جڑی ایتھوں بندہ آدھا بیٹھا ہو جائیں بھی آکھی ہیں جتنی آکھی ہیں لجبال قبول کریں عبادت فرماؤ جا سلوات سارے اوچے آواز نال تلاوت فرماؤ تھوڑا جا بری کر سکتے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ والجنة للمؤمنين والمواهد الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين الملك أوتي السلام خطبہ اتنا کافی میں لوگ دیتا ہے اسد سائیں بند پڑھنا جڑے بند کا حکم دیتا ہے ہی دردان دا بھرا ہویا سیدہ دے پترہ تو ڈھے
ਜਿਹੜੇ ਹਾਏ ਕਰ ਸਕਦੇ ਆ ਤੇਰੇ ਹੇ ਚੰਦ ਦਿਖਦੀ ਮਹਿਬਾਨ ਮਾਸੂਮਾ ਇਹਦਾ ਅਸਲੀ ਵਤਾ ਪਿਆਰੀ ਹੈ ਮੈਂ ਮਸਤੂਰ ਹੈ ਚੰਦ ਦਿਖਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਸੂਮ ਅਸਲੀ ਵਤਨ ਹਾਏ ਕਬੂਲੋ ਹੈ ਚੰਦ ਦਿਖਦੇ ਮਹਿਮਾਨ ਮਾਸੂਮ ਇਹਦਾ ਅਸਲੀ ਵਤਨ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਰ ਮਾਤਮੀ ਅਲਾਦਾ ਰੋਗ ਵੀ ਸੱਦਰ ਹੈ ਜਿਗਰ ਹਲਾ ਦੇ ਵੜਾ ਲਈ ਉਹ ਮੇਰੀ ਪਰਦਾਦਾਰ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਧੀਆ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਕੈਵਲ ਦੀ ਦੁਰੇ ਦਿਨ ਵਤ ਅਸਲਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੁਰੇ ਦਿਨ ਅਰਬੀ ਸਾਹਿਬ ਵਤ ਦੀ ਦੁਰੇ ਦਿਨ ਵਤ ਅਸਲਾ ਦੀ ਅੰਮਾ ਦੁਰੇ ਦਿਨ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਦੇਖਦਾ ਬੈਠੇ ਆਉਂਦੀ ਹਾਏ ਦਾਦਾ ਮੇਰਾ ਖੋਲ ਚਾ ਪਥੜਾ ਉਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਨਹੀਂ ਸਹਦਾ ਭਾਵੇਂ ਦੁਨੀਆ ਦਾ ਦਿਸ ਦੋਰੇ ਅਜ ਹੀ ਗਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਵਰ ਸੇ ਤਈ ਵਾਈ ਦੇ ਹੱਥ ਰਾਸੇ ਨ ਮਜਬੂਰ ਸਲਾਮਤ ਮੈਂ ਨਾ ਕਰਾਂ ਮੁਲਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੋਲ ਸੇ ਤਈ ਵਾਈ ਦੇ ਹੱਥ ਰਾਸੇ ਥੋੜੇ ਜਿਹਾ ਸੌਖਾ ਕਰੇ ਗੈਰਤ ਆਏ ਹੋ ਦਸਤੋਰ ਜ਼ਮਾਨੇ ਦਾ ਚਾਚਾ ਜੀ ਭਾਈ ਜਾਨ ਜਵਾਨੀ ਮਾਣੇ ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਸਾਹਿਬ ਰੇਖੇ ਹੋਂ ਤੇ ਤੱਕ ਮਤਮਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ ਜਦ ਤੱਕ ਮੈਂ ਕੋਲ ਸਾਵੇ ਨਹੀਂ ਮਾਤਮੇ ਉਹ ਖਾਬ ਰੱਖਣ ਲਈ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਚਾਚਾ ਜੀ ਦਸਾਰਿਆ ਉਹ ਕੁੜੇ ਜਿਹੜਾ 40 ਸਾਲ ਰਾਤ ਰੋਂਦਾ ਹੀ ਮਹਿਲ ਰੋਣਿਆ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦਾ ਰੋਣੀ ਕੋਇਆ ਦੀਆ ਜਿਤਨੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਆਉਂਦੇ ਪਏ ਹਨ ਤੇ ਦੋਈ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰ ਛੋੜੀਆਂ ਨੇ
جب بھائی دے تری ذمہ نہیں ہیں مالک قبول فرما عزاداری دے سن کے عزاداری شمیر جو چاہندے مالک عطا فرما دعا حکم بھائی ہو گئی بھائی فضل پاس زندگی ہوئی میرا مدد جوڑ سلامت رہے مالک کائنات کسے دا محتاج نہ فرمائے جو بھی چاہندے ہو جی بسم اللہ جی بسم اللہ جی میں لکھ دفعہ بس میں چاہندے ہی میاں تاکہ کون لمبی مجلس بھی نہ پڑا تے مجلس پوری بھی ہوئے ایک پیغام ہے اس پیغام تو بعد میں کھڑے جاؤں گے انہاں بند انہاں دا حکم دیتا نے وہ پڑھیج گئے حاضری ہوں دیئے مغر مدینے لگ دیئے حاضر بادا ہی تاتھے دیئے چار یا پانچ منٹ دیئے ہوگا لے وہ تو مختصر یہ نو کھاندہ جملہ پاک سیدہ سیندہ سونا بابا حسنین دنیا علیت مرتضیٰ دہ سونا تمیچا بھیرا جن دی زبان ہوئے زبان ہلاوے جن دی زبان نہیں ہوندی مجبوری ہوندی جڑا نہیں بول سکتا اسی ہلاوے زبان چکی ہوندی ہوئے جڑی ذکر چلدی رہے بسم اللہ مولا فرمائے دے پہنے میرے منن آلے کلمہ پڑھن آلے منن پیار کرن آلے میرے دروازے تے جھکن آلے کوشش کرے اس حالت کی رزق تقسیم کریں نے یعنی جیویں بڑے نے جیویں کہیں کو دین نے مولا فرماتے ہیں کوشش کریں کو رزق روکے نہیں یہ تے فتوا نہ لا جی بھائی رزق بندے بڑے نے یہ بندہ ذاکر ادا کھڑا ہے کہ رزق جڑے بڑے نے یعنی جڑا بڑے نے وہ اگر صدقے دی حالت آ جائے وہ نہ روکے صدقہ دینا وہ نہیں روکے ضروری نہیں بھی ہزارہ دے ملے تھوڑے دے میں صدقہ دینا اگر خیرات دینا تھے وہ بڑے میں وہ ہی نہیں روکے جیڑے بندے اجی سر بیٹھے ہلیں دین اگر نیاز دی حالت دی لنگر بڑے دین تھے وہ ہی نہیں روکنا یہ بسم اللہ کرنے اگر یہ فوٹ سارے اگر تھی ہونا سارے ماحول فٹ تھی ویسے ٹوٹو فوٹی میں سارے جاتے ہیں میرے بانے سارے ہوں سے پھر سید گل کنی دی نعرہ تکبیر نعرہ رسالہ رسول اللہ جڑا علیحدہ رہا سی وہ بکھا نہ تھی سی اللہ مڑ اللہ دے کو ہوئے اللہ مڑ اہل بیت دے کو ہوئے اللہ مڑ والدین دے کو ہوئے یا مجلس حسین چاہے بیٹھے ہیں اللہ مڑ بانی دے کو ہوئے مولا فرمائے بندہ بکھا نہیں رہا جڑا علیحدہ رہا ہے جڑا بڑے دا رہا ہے زبان چنگی ہونی ہے جڑی ذکر جھلم ہوئے یعنی لکنہ اے علیت کی گل نہیں کی تھی وانڈنے نہیں کی تھی بھی کہندے چھ وانڈنے انہاں کھے وانڈنہ ہے اگلی سطر جڑا پیغام ہے یعنی صحیح لوگاں کو وانڈو اصل صحیح لوگاں کو وانڈو تا اللہ دے میں چودہ دے صدقے تیرے رزق کی اضافہ کرنے سے پاک سیدہ سین دا سونا بابا بھی آدھے اگر رزق وڈے دے تے روک ہی دے ایک گل ذہن وچ رکھی سکی چودہ تیرا رزق کی روک ہی رزق وڈنا ہے بندہ بندہ کو دیندا ودا ہوئے تا اللہ دا میں زیادہ دے سان تے اگر والدین کو چلے ویتا والدین کو دے سے بے بہا جل ایسے لوگ رٹے سے جڑے زمانے کو نہ کٹن واسطے زیادہ دیندے گھر وچ والدین کو کھاون واسطے کچھ نہیں دیندے اللہ دی دھرتی تے ذکر دے حوالے نال ویندے ایسے لوگ ہی صحیح مل دین جڑا دن بیمار تھینے ہیں صحیح بیمار تھینے تے پین ڈال دی گولی روا نے اولاد پین ڈال دی گولی نہیں کھنا بتول دا بابا بھائی جان بتول دا بابا پیا فرمیندے والدین نال چپ کر کے بہ گئے گل اون دے نال ہے جے ضمیر جیندا ہوندا ہے
ਤੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹੁਸੈਨ ਤੋਂ ਵੀ ਆ ਕਹਿੰਦਾ ਜ਼ਮੀਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਸਕਦਾ ਇਹੋ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਹੁਸੈਨ ਤਾਂ ਇਹ ਜਿਹਦਾ ਜ਼ਮੀਰ ਹਰ ਵੇਲੇ ਜ਼ਿੰਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਹੈ ਬਤੂਲ ਦਾ ਬਾਬਾ ਪੀਓ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਵਾਲਿਦੈਨ ਨਾਲ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਬਹਿਗੀ ਹੈ ਖੈਰ ਖਰੀਅਤ ਦਾ ਪੁੱਛਣ ਦਾ ਅਜਰ ਅੱਗਾ ਹੈ ਥੱਕਿਆਂ ਪੈਰ ਘੁੱਟਣ ਲੱਗੇ ਇਹਦਾ ਅਜਰ ਭੇਜਣ ਅੱਖੇ ਥੱਕੇ ਵਧਿਆਂ ਤੇ ਮਾਲਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਇਸਦਾ ਅਜਰ ਅੱਖੇ ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਸਿਰ ਬੈਠੇ ਹਲੈਂਦੇ ਸਿਰ ਹਲੈਂਦੇ ਰਹਿਣ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਇੰਦਾ ਪੈਣ ਅਗਰ ਉਹ ਖਾ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਨਰਮ ਖੁਰਾਕ ਚ ਬੜਾਈ ਯਾਨੀ ਆਪਣੀ ਜ਼ਬਾਨੀ ਤਰਜਮਾ ਚ ਕਰਾਂ ਵੀ ਚੂਰੀ ਚ ਕੁੱਟੀ ਵੀ ਦੇਸੀ ਘਿਓ ਦੀ ਨਹੀਂ ਸਾਲਾਂ ਦੀ ਤਾਂ ਬਣਾ ਸਕਦੇ ਇਹ ਇਤਮਾਮ ਕੀ ਤੇ ਇਸ ਦਾ ਅਜਰ ਹੈ ਸੈਯਦਾ ਸੈਨ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਪਿਆ ਦੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਅਜਰ ਅਗਾਏ ਜਿਤਨੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਮੈਂ ਗੀ ਨਹੀਂ ਖੜਾ ਅਗਰ ਵਾਲਿਦੈਨ ਨਾਲ ਔਲਾਦ ਬਹਿ ਵੰਜੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਚਿਹਰੇ ਦੀ ਸਿਰਫ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੇਂਦਾ ਰਾਵੇ ਸੈਯਦਾ ਸੈਨ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਪਿਆ ਦੇ ਨਮਾਜ਼ ਦੇ ਤਹੱਜਦ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਬ ਮਿਲੇ ਵਾ ਤਬ ਤੋਲ ਦਾ ਬਾਬਾ ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜਾ ਬੋਲ ਸਕਦਾ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਨ ਲੱਗੇ ਕਾਬੇ ਦਾ ਖਿਲਾਫ ਕਮੜ ਉਹ ਖਤਮ ਹੈ ਉਹ ਕਹੇ ਇਤਨੇ ਪੈਸੇ ਲੱਗਦੇ ਤਾਂ ਕਾਬੇ ਦਾ ਖਿਲਾਫ ਕਿਉਂ ਹੈ ਸੈਯਦ ਹਸੈਨ ਦਾ ਸੋਹਣਾ ਬਾਬਾ ਪਿਆ ਫਰਮਾਇਦਾ ਤੂੰ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਕਾਬੇ ਦਾ ਖਿਲਾਫ ਕਿਉਂ ਸਰਦੇ ਕਿਵੇਂ ਬੰਦੇ ਪੁੱਛਿਆ ਚਾ ਸੀ ਅਸਾਂ ਤਾਂ ਨੇੜੇ ਬੈਠੇ ਤੇ ਜਿਹੜੇ ਦੂਰ ਹੈ ਯਾਨੀ ਸਾਡਾ ਅੱਖਾਂ ਜਿਹੜੇ ਕਾਬੇ ਤੋਂ ਦੂਰ ਹੈ ਬਹਿ ਜਾਂਦੇ ਵਾ ਨਹੀਂ ਬਣੇ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਬਈ ਫਜ਼ਲ ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਚੁੰਮ ਸਰ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਮੈਂ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਮੁਕਈ ਖੜਾ ਤਸ਼ਰੀਹ ਚ ਨਾ ਵੈਂਦਾ ਮੌਲਾ ਫਰਮਾਏ ਘਰ ਚ ਵਾਲਿਦੈਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕਦਮ ਚੁੰਮੇ ਯਾਨੀ ਪਿਓ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨੀ ਚੁੰਮੇ ਜੋ ਲਿਖਿਆ ਹੋਏ ਪਿਓ ਦੀ ਪਹਿਚਾਨੀ ਚੁੰਮੇ ਮਾਂ ਦੇ ਕਦਮਾਂ ਦਾ ਬੋਸਾ ਕਿਨੇ ਸਮਝੇ ਇਵੇਂ ਜੋ ਕਾਰਵੇ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਕੋ ਬੋਸਾ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦਾ ਚੁੰਮਦਾ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਕੋ ਕੰਧ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦਾ ਜਿਹੜਾ ਕੰਧ ਦਿੰਦੇ ਉਹਨਾਂ ਤਾਂ ਗੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਯਾਨੀ ਦੋ ਚਾਰ ਪੰਜ ਸੱਤ ਦਾ ਬੰਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਨੂੰ ਹੁੰਦੇ ਹਸਤੀਆਂ ਐਸੀਆਂ ਹਸਤੀਆਂ ਉਹ ਬੱਚਿਆਂ ਕੋ ਪਾਲ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਵੱਡੇ ਥੀਂਦੇ ਉਹ ਪੰਜ ਹੋਵੇ ਦੋ ਹੋਵੇ ਚਾਰ ਹੋਵੇ ਬਾਰਾਂ ਹੋਵੇ ਉਹ ਦੋ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੀ ਖਿਦਮਤ ਨਹੀਂ ਕਰ ਸਕਦੇ ਜਿਹੜੇ ਛੋਟੇ ਬੱਚੇ ਬੈਠੇ ਮੁਰਸ਼ਿਦ ਇਹ ਅਸਾਂ ਛੋਟੇ ਹੁੰਦੇ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦਰ ਹਰ ਕਹਿਣ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਵੀ ਭੱਜ ਕੇ ਤੇ ਮਾਂ ਤੋਂ ਇਵੇਂ ਥਾਂ ਨਾ ਲਾਉਣਾ ਇਵੇਂ ਤੇ ਹਰ ਬੱਚਾ ਦੇ ਅੰਮਾ ਮੈਰੀ ਹੈ ਕਹਦੇ ਇੱਥੇ ਇਹ ਨਾ ਨਹੀਂ ਵਾਰ ਪਿਆਰ ਅੰਮਾ ਮੈਰੀ ਹੈ ਅੰਮੂ ਮੈਰੀ ਹੈ ਵੀ ਅਦੇ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਹਟ ਵਾਂ ਅੰਮਾ ਮੈਰੀ ਹੈ ਲਾਨਤ ਤੇ ਉਹ ਬੰਦੇ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਛੋਟੇ ਵੇਲੇ ਤਾਂ ਆਦਰ ਆਉਂਦਾ ਅੰਮਾ ਮਹਿਦੀ ਹੈ ਅੰਮਾ ਮਹਿਦੀ ਹੈ ਤੇ ਪੰਜ ਸੱਤ ਭੇਰਾ ਹਨ ਤੇ ਵਜਲੇ ਮਾਂ ਬੁੱਢੜੀ ਥੀ ਗਈ ਵਾਤ ਦੇ ਨਮਾ ਤੈਦੀ ਹੈ ਰਿਆ ਦੇ ਨਮਾ ਤੈਦੀ ਹੈ ਸਦਾ ਸਲਾਮਤ ਰਹੋ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਸਲਾਮਤ ਹੋਵੇ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਵੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਾਂ ਯਾਨੀ ਦੋ ਹਸਤੀਆਂ ਇਤਨੀ ਮਖਲੂਕ ਕੋ ਪਾਲ ਖਾਂਦੀਆਂ ਉਹ ਪੂਰੀ ਮਖਲੂਕ ਰਲ ਕੇ ਦੋ ਮਾਂ ਪਿਓ ਕੋ ਨਹੀਂ ਪਾਲ ਸਕਦੀ ਵਾਰੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਹੋਣੀਆਂ ਬੰਦਾਂ ਦੀਆਂ ਵਾਰੀਆਂ ਬੇ ਹਫਤਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਆ ਸਿਰਫ ਹਫਤਾ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਦੇ ਫਰਮਾਇਆ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇ ਝੁਕਰਾਂ ਅੱਜ ਵਾਲਿਦੈਨ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਤਰਸ ਕੇ ਦੇ ਬੈਠੇ ਉਤਰੇ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਟਪਾ ਵੈਂਦੇ ਗੁਜ਼ਰਾ ਵੈਂਦੇ ਅਲੈਂਦੇ ਨਹੀਂ ਪੁੱਛਦੇ ਨਹੀਂ ਕਿੱਥਾ ਪਿਆ ਵੈਂਦਾ ਕਿੱਥੋਂ ਆਉਂਦਾ ਪਿਆ ਕਿਆ ਕਰਦਾ ਵੈਂਦਾ ਕਿਆ ਨਾ ਕਰਦਾ ਵੈਂਦਾ ਇਵੇਂ ਹੈ ਅੱਜ ਮਾਂ ਪਿਓ ਤਰੇ ਇਸ ਕਰੇ ਦਾ ਬੈਠਾ ਹੈ ਕੱਲ੍ਹ ਤੂੰ ਤਰਸਦਾ ਬੈਠਾ ਉਸ ਤੇਰੀ ਔਲਾਦ ਤੇਰੀ ਟੱਕੇ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਨਹੀਂ ਕਰਨੀ ਬੁਲਿਆਂਦਾ ਉਹ ਜੋ ਸਮਝ ਆ ਗੱਲ ਹੀ ਮੇਰੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਹੁੰਦੀ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਸੁਣੇ ਇਹਨੂੰ ਨਾ ਟਪਾਵੇ ਇਵੇਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਇੱਥੇ ਛਾ ਚੱਲੇ ਵਾਲਿਦੈਨ ਦੇ ਇਹਤਰਾਮ ਕਰਨ ਐਸੀ ਬੀਵੀ ਐਸੀ ਔਲਾਦ ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਸਿਰਫ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮੇਰੇ ਮਲਾਇਕਾ ਮੇਰੇ ਰਸੂਲ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਅਸਾਂ ਇਕੱਠੇ ਬਹਿ ਕੇ ਲਾਨਤ ਭੇਜਦੇ ਮਾਲਕ ਕਹਿੰਦੇ ਤੇ ਮਾਲਕ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਉਹ ਔਲਾਦ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਡਰ ਕੋਲੋਂ ਉਹਦੇ ਮਾਂ ਪਿਓ ਦੀ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕਣ ਐਸੀ ਬੀਵੀ ਤੇ ਅਸਾਂ ਲਾਨਤ ਭੇਜਦੇ ਜਿਹਦੇ ਖੌਫ ਕੋਲੋਂ ਉਹਦਾ ਸ਼ੌਹਰ ਉਹ ਹੱਕ ਦੀ ਗੱਲ ਹੀ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਜੇ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰ ਟਾਈਮ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਮੈਂ ਕੋਈ ਘੰਟਾ ਇੱਕ ਘੰਟਾ ਤੇ ਮੈਂ ਅੱਧੇ ਘੰਟੇ ਚ ਥੋੜਾ ਪੜ੍ਹਦਾ
توجہ ہے اتے گھنٹے دی تھوڑا پس میں اپنے صاحب نے صحیح پر ٹائم بھائی سارے جی دا اور جناب اور دی مرضی ہے جو وارث جوئی میں تواری زندگی ہو مالک انس دا سلامت توجہ ہے والدین دے احترام دی دعا کہ طالب دعا عزت کرے سی تے عزت تھیس والدین دے قدم چوم سے نہ تے چوم سے نہ اے عام روٹین چ یاد ہے بے عزت بے ذکر سو اودی نہیں وکرے تے پے اپنی وتھے دے گل سیر اللہ والا لی بولے دا سیر نہیں بولے دی زبان زبان ہلاون نال زندگی دی اضافہ ہے رزق دی اضافہ ہے جڑے زبان نہیں ہلے تے عزت دی چیز اضافہ ہے اور ایک صحیح ویڈیو دی نیٹ تے لمہ فکری ہے اودے بعد نو کھانا جوں ہر بندہ نیٹ نال وابستہ ویڈیو تے دور غلام بدر او ایک بزرگ ہے او بندے کمرے پاس بند کیتی تھی پابند کا مطلب سمجھائی یعنی کو بدی پائی پتہ لگی ہے موبائل ہر بندے دے جے وچ میڈیا والے پہنچ گئے انہوں نے پوچھا بھی اندر کیوں پتہ نہیں جڑے نوجوان بیٹھے تھوڑے واسطے گل کیوں بدی پائی میں کو نہیں پتہ ذہنی توازن تیرا خراب ہے میں نہیں ٹھیک ہوں یہ باہر نکل دے کہ گالی کٹ دے کہنا لڑ وے نہیں میں کہ نہیں پتہ کیوں ہے وہاں کہ میری اولاد کو پتہ میں کیوں بتا حسین بادشاہ دا جڑا عزادار ہوندا ہے مولا دے منن والا ہوندا ہے اون دا ضمیر جیندا رہندا ہے یہ صرف دساون ہی ہوندا ہے جویں ایک کمرے دے وچ ترے تو چار بندے سوتے پئے تے دو نماز واسطے اٹھے پئے اٹھے ودے تے ایک سوتا پئے یا دو سوتے پئے جڑے اٹھے ودے انہاں دا حق بندے انہاں کو جگا میں اٹھو یا نماز پڑھو کو پڑھے نہ پڑھے انہاں دی مرضی دی گل ہے جگاون حق ہے رساون حق ہے پتہ ہر بندے کو ہوندے جو اللہ تعالی آکھے میرے سجدے تو علاوہ اگر کوئی سجدہ ہوندا تا اولاد کو آکھا ماں پیو دا سجدہ کرو اللہ دے سجدہ کر تو دعاویں ڈنگرا علی بندے دی زندگی ہے حیوان علی زندگی ہے کیڑے بندے دی جڑا بندہ والدین دا نا فرمان ہے تے جڑا سر اللہ دے کو نہیں جھکدا او حیوان آ ہوندا اللہ بھی آدھے جیڑا سار میرے کو جھک سی میں چودہ دے صدقے واندہ کر کے آدھا بیاں جیڑا امتہ جیڑا سار میرے کو جھک سی میں بندے جو بیٹھتے چڑھے بیٹھے تھے ہک زمین تھے سجدہ دیتی بھی آخر تھوڑا جرے اللہ بھی آدھے جیڑا سار میرے کو جھک سی میں وعدہ بھی کرے نہ میں چودہ دے رابا میں پوری کہنا دا خالق مالکہ عزت عظمت دے وڑا اللہ میں کریمہ مالک میں فرمین دے جیڑا سار میرے کو جھک سی وعدہ کر کے آدھا بیاں بیدے کو نچھوکا دے سکتے او کو سہی بسم اللہ کر اندر پابند کیتے پے او کہ سہی اندر جو پابند نے تے اے دسا بھائی اے تے کو لنگر پانی روٹی کیویں دینی او کہ سہی کدا رو ڈیڑا با کدا ترے ڈیڑا با انہاں واسطے گل ہے جنہاں کول اتنا ٹائم ہے جیڈا وڈا قیمتی ٹائم ہووے کہندا ہویا کہ میرا ایڈا وڈا قیمتی ٹائم ہے جیڈا وڈے قیمتی ٹائم ہووے او ٹائم وچ کڈ کے گل اون دے نال ہے او قیمتی ٹائم وچ کڈ کے جڑا اپنے ماں تے پیو کو ٹائم دیندا گلاں میری انہاں واسطے ہے جیندے کول ٹائم کوئی نہیں انہاں واسطے نہیں مجلس دی گل ہے اون دے کول پوچھنے میں ہن تیری حالت بڑی ضعیف لگدی ہے ایویں کمزور لگدا پیا لفظ ذاکر لگ وجہ نا یہ ذاکر ہے بہت کچھ لوگ کو گھور گھور کے لیتے ہیں ایمیں ذاکر ہے ذکر چھ بڑی پاور ہے تا لفظ ذاکر نا لگ دے ایسا فخر محسوس کریں گے جی نہیں فخر ہے جنہاں مار ویسی ذاکر کبر تے تختی لگی کھڑے سی ذاکر ہے حلبے سارے ویسے بڑا عزاز ہے نہیں تو میں چھ سال کو جام مدرسے پڑھتا رہی ہوں ترے سال کو مل مقدس پڑھتا رہی ہوں ویس میں کوئی یہ چنگا لگے ذاکر آ لگا میں ذاکر بن کے گل او کرے نا جڑی سچی سچی ہوے تے جڑا تے بناوٹ بناوٹ ہوندی کوئی نہیں اون نہیں سنی ہوندی اون دے کول کچھ نہیں چار دیہاڑے تھی گئے تے ہن تک روٹی نہیں لے دتی اون کہ چار دیہاڑے تھی گئے ہن روٹی نہیں لے چار دیہاڑے چار دن ہو گئے روٹی میں نہیں کھا ہر بندہ میری گل توجہ نہ سنتا پیا اگلی گل والد سن اس بزرگ کے آخر
کیونکہ چار دہاڑے جو تھے گئے تک روٹی نہیں لیتی. ہوں ایک گل آ گئی ہے میڈیا پہ, ہر کہیں کو پتہ لگنا ہے اللہ کی دھرتی پہ جتھا جتھا بندہ بھائی بشر رند ہے ان کو پتہ لگنا ہے تیری گل ہر کہیں سننی ہے. اولاد کے بارے کی میسج دینا چاہنا ہے وہ گئی کھڑا کیڑا پیغام دینا چاہنا ہے اولاد کے بارے ایڈا بڑا ظلم کی تنے تے ٹائم تے روٹی نہیں دے چار دن ہو گئے تو بھوکا بھی ہے کیڑا میسج دینا چاہنا ہے ذکر دی عزت دی قسم ہے چکر ہلا دے والا علی صدر ہے جنہ انہاں کے کیڑا پیغام دینا چاہنا ہے او بزرگ روئی بھی ہے تے میں کہ میں کیا آکھ سکدا میری جو اولاد ہے اللہ کوشش کریں والدین دے قدمہ تے جھک سیں رنگ جیڑا بھی اللہ دے نام تے لیندا ہے اہل بیت دے نام تے لیندا ہے والدین دے نام تے لیندا ہے اسے تے قبول فقہ دی گل کرندا پیا کئی مولوی صاحب کول پوچھ کے نہ کئی کول پوچھ کے نہ میں جو ایران تک پڑھدا نہیں کئی کول پوچھ کے نہ والدین گھر وچ بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں والدین گھر وچ بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں انہاں کو روٹی واسطے نہیں لیندا تے مسجد بندی پئی ہے مسجد تے وچ لیندا اوتھا دیوڑ گناہ ہے اپنے لفظ دا میں ذمہ وار ہوں اوتھا تا لگ سی جے ماں پیو کو دے سی سجدے تا تے سی جے والدین راضی ہیں جے والدین راضی نہیں پتہ جتنے سجدے ہیں باوے مسجد دی ٹکرا مار تے باوے دیوار وچ مار دے وت اللہ کے سجدے نہیں وت ٹکرا ہاتھ میں دیکھنا نوجوان نہ جو زندگی دا ایک لحظہ دا نہیں پتہ کیڑے موڑ تے مک ونجے. میں چار سال پیش نمازی کرائیے دری خان چار سال میں پیش نمازی کرائیے میں کو بڑی فرمائیں دے رہے میرا پتر تو تا مولانا ہوئے تو تا زاکری علی تیری گل ہی کو نہیں تے تیری ماں تے کو زاکر بنا چھوڑا ماں دی دعا چیرا سے میں اپنی ماں دی پیرن دے تلیں تے بڑی زبان لینا ہے بختہ آلا بندہ او ہے جڑا والدین جیندے بیٹھے تے انہوں کو پندہ بیٹھا ہے بد بخت بد نصیب ہے او بندہ جن دے والدین زندہ ہی تے انہوں کو مانگ پین نہیں سکتا اللہ یاد ہی میرے کو لگنے تے پہلے والدین تو جو خرچ کرے سے اللہ اہل بیت اجر دے سے ہر کوئی خرچ کرے دے امام برگاہ تے جائیں خرچ کیتے جتنا کیتے اللہ جان دے اہل بیت کیویں اگلی سطر اس میرے سامنے چاہنا جو علی اصغر دی ماں اللہ دے نام تے کتنا خرچ کیتا ہے دکھے وین قبول ہو عقیدت مند سیدہ آزادار باپ دی اولاد تو سچ جان دیو تو سچ جان دیو تو جان دیو اور بھیا بھی تسی جان دیو اب بھی ان دی یہ ٹپ ٹپ پوری زندگی آ رہی ہے امام برکات جو صرف جھاڑو کوئی ٹپ ٹپ جھاڑو پردار باپ دی اولاد مالک انہاں کو سی اسلام تے لمبی زندگی دے ہر کے اندر سایہ قائم رہے ایک ہنج آوے جڑا دل میرا مطمئن تھی لے کیونکہ ہنج آندی ہوا ہے جن تے شام علی بی بی دی مہر پن کی تکر زندگی دا نہیں پتہ ہوندا ذاکر کو نہیں ذکر کو سننا چاہیدا وہ بندہ کمال دا ہوندا بے غلام باس مالک مات بھی بیٹھا دے وہ بندہ کمال دا ہوندا جڑا ذکر دی زینت بنا رہندے بس ماں اوکھا تیار کیتے پیو اوکھا چار کے ٹورے رخ میں اپنا بدل لیتے ماں اوکھا اس واسطے تیار کیتے جس کر باب الحویج دی شہادت ایک چھوٹے جملہ عرض کرنے دبیا ماں اس واسطے اوکھا تیار کیتے جو جے ماں کو پتہ ہے جو میرا ویندا پے تے جیندا نہیں ویندا اے جا ہلدی تا ہے تھی پیو اس واسطے اولاد والے اوکھا چاہ کے سمجھ رہے پیو کو پتہ ہے جو ہنے میرے ہتھاں تے کچھ ویسے دکھے ویندا کے بولو میں سونی جوانی زندگی بہت نوکر میں نے امام چاہ کے میدان چاہے ایمیں علی اصغر دی امہ دے قدمہ دی آواز سنے موڑ کے لٹھے لیتے علی اصغر دی امہ رون دے رک گئے اصغر دی امہ میں جان دا امام حجت خدا پتر بو اوکھے مل گئے میدان نہیں بھیج دی بلا کی نے میری جیویں نبھی دعا فرمائے سو حقیقت مندو جیویں میری نبھی میں نبھا چھوڑے سا بی بی ا دیکھ ہی ضرور ونجو ٹرتی تے تڑپتی اس واسطے آخر میں ماں اتنی اجازت میں اجڑی کو نہیں وچا جو کنا دے دروازے تے بہ کے میں پتر دی جنگ تے دیکھا بیٹھی جگر ہلا دے ہن علی صدر ادب بیاں بی بی ادی میں دیکھا تے بیٹھی جو میں جو فوجی تیار کیتا ہے میرا 6 مہینہ دا 10,000,000 نہ لڑدا کیندا لڑیا ہاں سلامت ہو جی بسم اللہ کر اجازت ملی جی بسم اللہ کر میرے امام چا کے ٹرمپے قوم اشکیا کے حسین تھک کے قران کے دیا
اگلا لفظ اگے میں کرانے کاج پہلی دفعہ کہتے ہیں تھک گئے قرآن کی دیاں دے صدق تھی ہاں یا ماں دی چادر کا دیا میرے امام دی آواز دی اصغر اس میرے امام دی پانی دیو کہتے ہیں آپ منگے تلے سن تو شطرہ میں ساری چھوڑ گیا آپ منگے تلے سن تڑپے سید سید سونا پتر دیکھ کہتے ہیں اصغر تو جان دے کربلا دے میدانی تیرا بابا غریب تھی گئے اصغر بابے دی غربت دی گواہی دینے اے اصغر ریت تے تڑپے نہ دین بابا میں کو ہتھاں تے بلند کرو اج میں پانی نو لاکھ کو نہیں منگ سان جی میری راجی حق منگا ہے نصیبان بندے جڑا ہے جیسا گن گن دے جی بسم اللہ ہاتھ سلامت ہوئے میرے امام ماتمی ادارو چٹالے دے شریف بازی ہو ایویں پتر کو ہتھاں تے بلند کیتے سہیں اے اصغر دے لب بابا متحرک تھین زندگی ہونے اکھنے یا ایو الناس انا اتشان نیت بالماء مسلمانو زیادہ نہ منگدا ایک گھٹ پانی دے لو چاہے پر دریا تے نہ مکو ایسے سہی دے درد دے نے جے در پانی مگنے تیر آلا تو تیر رہ پے نے زالا تو نے زالا ہر مل کو سدا نے لعنت اس بے شمار کہ تیر ہن زیادے ترے استعمال کیتے کسے کربلا لکھ دے پہلا پہلا تیر اس مارے مولا عباس اے جا حل کو اے دہائے کریں چاہے مولا عباس کو نہیں لگا بلکہ مولا عباس دی مشہ کچھ لگا ہے دا کیوں اکھا مدینہ ہے کی دے اس تو اچھی ہے کریں تیری ہے واسے لاؤ دے مشہ کچھ تیر لگے مشہ دا پانی نہیں لڑا بدری ساز دی محنت لڑ گا دو جاتی اہلی اصغر کو تری جاتی رہنے کے بھر غریب آمد کر گیا میرے امام مٹی تے جھڑے نہیں دلے کیا دین حیاء کرو اگے تا میرا اکبر لہے گئے میری دید بس میرے امام پتر کو حتن دے بلند کی تب انہا ہر مل کو سڑے دشمن اہل بیت کی تھی دیکھ سو وہ بزدل ہوں در بہادر نہیں ہو سکتا آسا اون کمینے کو بہادر کی میں آکو جڑا چھی مہینہ دے تسے نال بھائی جان لڑے پتر کی حتن دے چاہیے ہیں انہوں ہر مل کو سڑے نے ایک کئی دفعہ تیر کمانی پاتا ہی دے ہاتھ کم دیں تیر رہے پہنے جو میں پڑھے ہی دے اکھا دے پٹی بدی نے نشانہ پڑھے ہیں سکھا دے پٹی بدی یہ تیر چلائے تیر چل دا میری پردادار ماما بہنہ دیا ہر کے لٹھے جی میں علیہ السلام رضی اممہ لٹھائی بھی کہہ آئے تا ہر بات رومن ہے نا تیر اندر پیرے سے کر دی مرد ماما دی جھولی تو سنا لگیو سہی بھاں میں سفید ریش بیچے ہو ماما دی جھولی تو سنا لگیو لازم کہنا ویٹ بیا کرنا سن دیو امام حسین بادشاہ دی داڑی سفید تھی جڑا پتر دے سینے چ برچھی بیٹھی ایویں ہے دساونا چاہنا علی صغر دی امام دے وال کی تصفیز پاک دی پاک دہیری ویت نام پاک تا میں چاہنا نا رہنا تا دے ہیر دے مال کے سینی دے اے نہیں بھی کہیں بندے دا ڈر رہے تے بندہ بیٹھے تے او مطلب نا سنو دا ہوئے وہ میرے اپنا ضمیر آدھے نا پاک میں نا چاہنا میں انہ دا نا مجمع عام اچکی میں چاہ مجھے دے نو کر دا نا عباس ہوئے ماتمی ازا دارو ہے قبول ہوئے شاہر اپنے غم بچو ہے کرا نہ کریں جی ہے قبول ہوئے ہاں سلامت ہوئے میرے امام پتر کو حتن تے جائے ہوئے انہوں حرم میں تیر کمانی پتے انہوں تیر چل لے دسینہ جو رسگار دی امہ دے وال کی تصفیت ہیں پاکانی پاک دے روایت کریں گے تیر آندہ پہ اصغر دی امہ کناو دے دروازے تیرے ہٹی کھڑیے بی بی اگے تیر آکے گا لگ گئے اے اصغر دے گلے دے ویچ بی بی اگے تیر لگ گئے میں اٹھے اے اصغر دی امہ کناو دے دروازے تیرے اصغر سہی جھاڑ پئیے پاکانی پاک دے یادی جنہ جھنی آئی میں جلدی نال گئی یا سہارا دے کے اٹھائیں جنہ جھنی آئی تا وال کا لے آئیں جنہ سہارا دے کے اٹھائیں وال سفید تھی گئے رو رو کیا دیا سگار مروے دیا نمہ وہاں جہاں جھولی آلے مروے ایک لہر آوے گریے دیتے میں ویڈ دیا کریں نا طالب دعا عزت علی ویر دے حوالے نمبر کرا بسم اللہ کرا بس میرے امام پتر ختم تے جائے ہوئے ایل اس گھر پیوں دیتا تے مسکرا پائے میرے امام دی آواز اندے تیر لگے تیرا حق بندہ ہی رو میں بابا مکرا دی علی دے فرمان یاد ہے میں دا کی دا ہے عزدار حسین دا کی دا بھی ہے جڑی گل علی اصغر رکھی ہے علی اصغر کیڑا فرمان بابا میرے ڈاڈے علی دا فرمانے ہر مرن والے دے سراں تو میں علی آ گیا ہے نا کیدا بابا میں کو تیر لگا 14 بسم اللہ کر جڑا تیر لگے میں کو ڈاڈے علی دی زیارت تھئی ہے میں ڈٹھے انہاں دا امام کھل کے گالی چا جاوے تے دوویں بھائی ودا کے تے نا اصغر ڈاڈے تے کو نجف لے ونجے آمتا پا مالی تو بچ میں دا ہوئے مطا گھوڑے دیتا پا تو مقادی تے ہی کمینے آواز اندی میرا لال ایر سا تڑپا کیوں گے بابا تڑپا نہ ہوئے
تھوڑے ہاتھ کو مصلی سمجھم تے سجدہ دیتا ہے میرا لال سجدہ تا دی وی دے جڑا اللہ نعمت دے وچ سجدہ شکرانہ تدا ہوندا جڑا اللہ نعمت دے وچ تے کو تیر لگے سجدہ شکر ہا بابا جان سجدہ اس واسطے بجا لے ایک بہت بڑی ہستی دے منہ سرخرو تھی جڑا فضائل پڑھے جڑی فرمان دی گل کیتا بہت تو ہو جاندے اتر دے منہ تو دیکھ کے دنا سگر میں تو بڑی ہستی میں حجت خدا ہوں کیڑی ایڈی بڑی ہستی جے منہ تو سرخرو تھی بابے دے منہ تو دیکھ کے بابا ہوں ہستی دا نام ہے ماں ماں دے منہ سرخرو تھی جو اما کو آ کے نہیں ادامی دی رات ہی بھائی مدد کرے سے ہر ماں اپنے پتر دا سر جھولی پاتا ہویا ہے علی اکبر دی ماں اکبر دا سر قاسم دی ماں قاسم دا سر ہر ماں دا وے جوانی منی ہے کوئی جو کل سارا تو پہلے میدان تے منڑے علی اکبر دی پاک ماں دے تے منڑے امیر قاسم دی ماں دے تے منڑے بابا جان میں ماں دے منہ ڈٹھے سے دعا کرے سو میں ڈٹھے میری اماں دی اکھاں نے کوئی سامن دے بدل ہے میں کہ ماں کدا نہ روے روندی کیوں میں کہ سسگر روندی اس واسطے اکبر دی ماں مان کر سکدی ہوں دا جوان ہے ہے کر چھوڑے قاسم دی امی مان کر سکدی ہے ماتم قبول ہوے اون دے جوان ہے اسگر میں مجبور ہاں اسگر تیری اجڑی ماں روندی تا اس واسطے ہے نہ بولی بول سکدا ہے نہ ماں کو ماں سر سکدا ہے بابا میں ماں کو اکھے اما گھبرا نہیں اج میں کو میدان وجد اما جان وے دی قربانی دے سانج میری داری دے پاس تو ہاتھ چلی ویسے اصغر دی ماں گل لا بلا دے جوان اچھی گل لا تدا بولی زندگی ہو بسم اللہ کرا ہائے قبول ہو مرشلا دیا ہائے دی گواہ بن وجے نا نہ کرا میں لکھ دفعہ پڑھ دے رہا تھوڑے واسطے دعا ہے مجلس حسین دا صدقہ ہم اتمی زیادہ رو دعا پیا کرے نا شال کوئی پیو پتر دے ویلا مرشد نہ دیکھے کیڑا ویلا ماتمی کربلا دا میدان پیو دے ہتھاں تے پتر مر گئے ادب دے میدان وین قبول وین زندگی ہوے لکھ دفعہ پڑھدا رہا غیرت والے میرے امام پتر کو چھیا نے بھیا بے زندگی ہوے رون یا دے چھڑ دے دے میرے امام کو آدر ہوندا میرے اپر لالا اور ماں بھیڑا دھیا ہر کنج چھے ذکر دی قسم اے جیں حسین بادشاہ دے حسین بھائی جا دی دھیے کہن دٹھا جلدی نال ائی اے ماں دے دل وچ بہوا چھپا دی امام دا حرام امام نے نا
Yeah.